मोहतरम अमीर मुकामी अरकान जमात, कारकुनान जमात, मुत्तफ़िक़ीन जमात, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। करबला के मुताल्लिक़ ये दूसरा सेशन है। पिछला सेशन पिछले इतवार को हो चुका है, उसका कंटिन्यूएशन सेशन है। एजाज साहब ने जो टॉपिक बताया कि वाक़े करबला के बाद जो इमामत का नज़रिया वजूद में आया, उसके बारे में आपके सामने बात रखनी है और उसी से रिलेटेड करबला के वाक़ये की क्या ताबीरात ली गई हैं अहले सुन्नत और अहले शिया या अहले तशय्युअ जिसे हम कहते हैं, दोनों के दरमियान क्या फ़र्क है इस करबला की ताबीर को लेकर के और क्या इख्तिलाफ, ये बातें आपके सामने रखनी। तो इसको एक तारीखी अंदाज में मैं आप सबके सामने बात रखने की कोशिश करूंगा। अजीज साथियों, मुझे और आपको मालूम है कि 11 हिजरी में हिजरत के 11 साल बाद हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पर्दा फरमाया। उसके बाद खिलाफत का सिलसिला शुरू हुआ। पहले खलीफा हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बने, जो तकरीबन 3 साल तक खलीफा रहे, जो बनु 3 कबीले से ताल्लुक़ रखते थे। उसके बाद हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खलीफा बने, जो तकरीबन 11 साल की मुद्दत तक वो खलीफा रहे, जो बनु अदी से ताल्लुक़ रखते थे, कबीला बनु अदी से। उसके बाद हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खलीफा बने, जो उनका भी पीरियड तकरीबन 12 से 13 साल का वक्फा रहा, जो बनु उमैया से ताल्लुक़ रखते थे, कबीला बनु उमैया से। उसके बाद हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खलीफा बने, जो बनु हाशिम से जिनका ताल्लुक़ था। तो अब इसको समझने के लिए एक बात हमें समझना ज़रूरी है इमामत के अक़ीदे को, कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के मुताल्लिक़ जो बातें हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कही, वो कुछ 1-2-3 बातें आपके सामने रखूंगा। हज्जतुल विदा के बाद गदीर अरक़म, मतलब एक दूसरे मुकाम पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहले शाम भी वहाँ मौजूद थे और अहले मदीना भी वहाँ मौजूद थे, तो उनके सामने एक बात कही थी, फमन कुन्तु मौला फ़अली मौला, यानी जिस तरह से मैं तुम्हारा मौला हूं उसी तरीके से अली भी मौला है। मौला का मतलब यहाँ पे अहले शिया ने जो है वो लीडरशिप के मानों में इस्तेमाल किया है, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले ही कह दिया था कि मेरे बाद अली जो है खायद होंगे। लेकिन अहले सुन्नत जो है उस मौला के मतलब को मोहब्बत से ताबीर करते हैं। जिस तरीके से हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत है, वैसी ही मोहब्बत हजरत अली से की जाए। ये दोनों के दरमियान बुनियादी फर्क की शुरुआत होती है। फिर उसके बाद ग़ज़वा तबूक के मौके पर जो 9 हिजरी में वाक़ हुआ, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जा रहे थे ग़ज़वा तबूक के लिए। वो शाम और रूम की बॉर्डर पे जो तबूक का इलाका है, वहां पे वो ग़ज़वा था, जंग थी। तो उस वक्त हजरत अली को मदीना में छोड़ करके जा रहे थे। तो हजरत अली ने पूछा कि आप मुझे बच्चों और औरतों के दरमियान छोड़ करके जा रहे हैं? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मेरी निस्बत तुमसे वैसी ही है जैसे हारून की मूसा से। ये अल्फाज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहे। इसको अहले सुन्नत भी मानते हैं, अहले शिया भी इसको मानते हैं। तो इससे भी अहले शिया ये अक्स करते हैं कि मूसा अलैहिस्सलाम के बाद उनके नायब चूंकि हारून थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद भी जो नायब, जो खलीफा जो मिलना चाहिए, वो हजरत अली को मिलना चाहिए। उसके बाद एक और जो चीज का जिक्र मिलता है, हम कहते हैं पंजतन पाक की बात आती है। तो वो वाकया जो है पंजतन पाक का मतलब ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक चादर मंगवाई और उस चादर के साये में हजरत अली को, हजरत फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, हजरत हसन और हजरत हुसैन को वो चादर के साये में रख करके उनके लिए दुआ की। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिला करके ये जो 4 असाब रहे, इन सबको मिला के पंजतन पाक कहा जाता है। तो ये ऐसे और भी कुरान के बहुत सारे आयात को लेकर के अहले शिया का ये कहना है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अगर कोई नायब होता, कोई इमाम होता, कोई खलीफा होता, तो वो हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु होते। ये उनका एक अपना नजरिया। लेकिन अहले सुन्नत ये कहते हैं कि जब ये बात थी, तो जब हजरत अबू बकर, हजरत उमर और हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का इंतखाब हो रहा था, शुराई निजाम था, तो सहाबा इसकी ताबीर बेहतर जानते थे, उन्होंने ये बात कभी नहीं कही। ये अहले सुन्नत का अपना मौक़िफ़ है। अब आगे बढ़ते हैं, ये चीजों को जहन में रखे। तो ये इमामत का जो कंसेप्ट रहा, जो खिलाफत का जो कंसेप्ट रहा कि हजरत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद हजरत अली को मिलना चाहिए,
تو یہ جو سپورٹرز آف علی تھے، یعنی شیعہ علی جس کو ہم کہتے ہیں، شیعہ کا مطلب ہے سپورٹرز آف علی، ان کے ذہن میں کہیں نہ کہیں یہ بات موجود تھی شروع سے۔ تو جب بہرحال وہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت علی خاموش رہے، پہلے شیعہ یہ کہتے ہیں کہ بھئی یہ جو خاموشی رہی وہ اتحاد امت کے خاطر جو ہے یہ خاموشی رہی، اس میں کوئی جو ہے نظام کو درہم برہم نہیں کرنا چاہتے تھے اس وقت، تو اتحاد کے لیے جو ہے یہ خاموشی برقرار رہی۔ بہرحال تو امام ان کے نزدیک حضرت علی رہے، خلیفہ حضرت علی رہے ان کے نزدیک پہلے، اس کے بعد جب چوتھے خلیفہ حضرت علی بنے تو حضرت علی کا دور تقریباً 4 سال کا رہا خلافت۔ اس کے بعد جو ہے حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ جو ان کے بیٹے تھے ان کو خلافت ملی، ان کا بھی عرصہ بعض روایات میں 6 مہینے کا ہے، بعض روایات میں 1 سال کا عرصہ گنایا جاتا ہے۔ اس کے بعد امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کو جو ہے وہ منصب دیا گیا، جن کا عرصہ تقریباً 20 سال رہا، یعنی 41 ہجری سے 60 ہجری تک۔ ہجرت کے بعد 50 سال کا یہ جو وقفہ رہا، 11 ہجری سے لے کر کے 60 ہجری تک 50 سال کا وقفہ یہ دور رہا، خلیفہ رہے۔ اس کے بعد 20 سال حضرت امیر معاویہ کا دور رہا۔ حضرت امیر معاویہ کو کاتب وحی بھی کہتے ہیں، وحی کی انہوں نے کتابت کی، جو قرآن وحی کی شکل میں نازل ہوتا تھا اس کو انہوں نے مرتب بھی کیا۔ اب 60 ہجری کے بعد جو 61ویں ہجری آئی اس میں کربلا، سانہ کربلا کا واقعہ رونما ہوا، جس میں حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہوئی، ان کے بیٹے شہید ہوئے، خاندان کے افراد شہید ہوئے۔ لیکن اس میں حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایک بیٹے جن کا نام علی زین العابدین تھا، وہ بیماری کی وجہ سے شریک نہیں ہو پائے تھے اس کربلا کے واقعے، وہ زندہ رہے۔ تو اہل شیعہ کے نزدیک یہ بات ہے کہ پہلے امام حضرت علی، دوسرے امام حضرت حسن، تیسرے امام حضرت حسین، پھر اس کے بعد چوتھے امام حضرت علی زین العابدین جو حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے۔ پھر اسی طریقے سے ان کا سلسلہ کنٹینیو ہوتا ہے 12 اماموں تک۔ تو ان کے نزدیک جو ہے امامت اہل بیت میں شفٹ ہوتی جائے گی، منتقل ہوتی جائے گی، اور ان کے پاس 12ویں امام تک آ کر کے وہ رک گئی ہے۔ تو پہلے امام حضرت علی کو وہ مانتے ہیں، دوسرے امام حضرت حسن، تیسرے امام حضرت حسین، چوتھے امام حضرت علی زین العابدین، پھر ان کے بعد 5ویں امام حضرت علی زین العابدین کے بیٹے امام باقر، پھر اس کے بعد 6ٹھے امام جعفر صادق، 7ویں امام ان کے بیٹے امام موسیٰ کاظم، 8ویں امام حضرت علی رضا، 9ویں امام حضرت محمد تقی، 10ویں امام حضرت محمد تقی کے بعد اور ایک نقی نام کے ایک امام ہے، پھر 11ویں امام جو ہیں حضرت حسن عسکری، 12ویں امام حضرت امام مہدی۔ یہ 12 اماموں کا تذکرہ اہل شیعہ کے نزدیک ملتا ہے کہ یہ جو امام ہوگا، اب اصل بات سمجھے گا کہ یہ جو امام ہے ان کے نزدیک، یہ امام ایک ڈیوائن اپوائنٹمنٹ ہے، اللہ کی طرف سے یہ اپوائنٹمنٹ ہوتا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کو اپوائنٹ کیا اور حضرت علی کے سلسلے سے یہ اپوائنٹمنٹ چلتا رہا۔ تو یہ ایک ڈیوائن اپوائنٹمنٹ ہے، اللہ کی طرف سے مقرر کردہ یہ منصب ہے۔ اس کا مطلب وہ یہ لیتے ہیں کہ جب اللہ کی طرف سے کوئی مقرر ہوتا ہے تو وہ معصوم عن الخطا ہے، ان سے کوئی خطا سرزد نہیں ہو۔ دین کی جو تشریح، دین کا جو اصول وہ بیان کریں گے وہ فائنل ہو۔ یہ امام کا ان کے نزدیک مطلب کہ معصوم عن الخطا ہے، دین پہ مکمل اتھارٹی ہے، وہ جو کہیں گے وہی بات وہ فائنل ہوگی۔ اب 12 امام کے بعد 13واں امام نہیں آیا، تو ان کے نزدیک یہ بات ہے کہ 12ویں امام جو امام مہدی، امام مہدی حضرت حسن عسکری کے بیٹے امام مہدی، تو امام مہدی حضرت حسن عسکری کا جب انتقال ہوا، امام مہدی جب امام بنایا گیا، تو امام مہدی غیبت صغرا میں پہلے گئے۔ غیبت صغرا کا مطلب ہے غائب ہو گئے، چھوٹے عرصے کے لیے غائب ہونا، غیبت صغرا جسے ہم کہتے ہیں، چھوٹے کے عرصے کے لیے وہ غائب ہوئے اور اپنے 4 نائبین کو انہوں نے مقرر کیا اور ان کے ذریعے سے وہ لوگوں سے رابطے میں رہے۔ پھر اس کے بعد غیبت کبریٰ میں چلے گئے، یعنی مکمل طور پہ وہ غائب ہو گئے ہیں، وہ پھر سے ظہور میں آئیں گے، تب آخری عرصے میں وہ آئیں گے، فساد کا خاتمہ کریں گے۔ تو یہ ان کے نزدیک 12 اماموں کا کنسپٹ ہے۔ اب ان کے نزدیک مزید امام نہیں ہے، اہل شیعہ کے نزدیک 12ویں کے بعد 13ویں امام نہیں ہے، بلکہ 13واں جو فرد ہوگا وہ والی فقیہ ہوگا، یعنی فقہ کا جاننے والا، مجتہد،
جو ایک اتھارٹی, کچھ سوچنے سمجھنے والا, سپریمیسی دین کے معاملے میں جس کی ہوگی اسے وہ والی فقیہ کہتے ہیں, جس کی بنیاد پہ ایران کا جو کنسپٹ آج ہمارے سامنے موجود ہے. ان کے پاس سپریم لیڈر ہوتا ہے. سپریم لیڈر اس بات کا انتظار کر رہا ہے کہ جب امام مہدی آئیں گے تو وہ حکومت ان کے حوالے کر دیں گے, جب تک وہ سنبھال کر کے لے کے چلیں گے. یہ ایران کا جو سیاسی ڈھانچہ ہے وہ اسی پہ چل رہا ہے. وہاں پہ سپریم لیڈر ہے خامنہ ای, جس کو انہوں نے پروموٹ کیا تھا اس وقت مجتہد کے نام سے, تو وہ سپریم لیڈر ہے. وہ نظام کو لے کر کے چل رہے ہیں, جب امام مہدی کا ظہور ہوگا تو وہ ان کے حوالے کر دیں گے. تو یہ 12 امام کا کنسپٹ. بسو کلیان میں بھی آپ ایک مسجد کا نام جانتے ہوں گے جس کو 12 امام کہا جاتا ہے. وہاں پہ جو وہ علم اٹھتے ہیں اس میں بھی جو ہے ایک الگ الگ 12 اماموں کو بتایا جاتا ہے, وہ یہی چیزیں ہیں. تو ان کے نزدیک امام کا مطلب وہ اللہ کی طرف سے اپوائنٹمنٹ ہے, نقص سے پاک ہیں. لیکن اہل سنت کے نزدیک ایسا نہیں ہے. اہل سنت کا یہ کہنا ہے کہ امام ضروری نہیں کہ اہل بیت میں سے. اہل بیت کا مطلب یہ ہے کہ ازواج مطہرات ہیں, حضرت علی ہیں, حضرت فاطمہ ہیں, حسن ہیں اور حسین رضی اللہ تعالیٰ. ضروری نہیں کہ انہی کی نسل سے جو ہے امام رہے. اس کے واقعے میں یہ بات ہم کو ملتی ہے کہ جب حضرت عمر کو کہا گیا کہ آپ کسی کو اپنا نائب مقرر کریں, نامزدگی کریں خلیفہ کے لیے, اپنے بیٹے کو نامزد کریں, تو حضرت عمر نے کہا کہ اسے تو طلاق بھی دینے نہیں آتی, صحیح سے طلاق بھی دینے نہیں آتی. مطلب دین پر علم ہونا ضروری ہے جو نائب ہوگا, جو خلیفہ ہوگا. حضرت علی کو کہا گیا کہ آپ بھی نامزد کریں کسی خلیفہ کے لیے, تو حضرت علی نے کہا کہ میں مطلب اپنے بیٹے کو نامزد کریں, اس طریقے سے کہا گیا. تو انہوں نے کہا کہ میں نہ کرنے پر کسی کو کہوں گا, نہ کرنے سے کسی کو روکوں گا. یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ ہو سکتا ہے کہ بیٹے خلیفہ بنے, بیٹے امام بنے کسی کے, لیکن ضروری نہیں کہ بیٹے ہی. روکا بھی نہیں گیا اور بن بھی سکتے ہیں. تو یہ جو 12 امام کا کنسپٹ ہے, اور یہ جو تو ہمارا جو علم کو ہم جو دیکھتے ہیں, تو یہ 12 امام والے چیزوں کو ہم اپنے ذہن میں رکھنا ضروری ہے. امام والے کنسپٹ کو, کہ جب ہم اپنی زبان سے امام کہتے ہیں کسی کو, یا مولا ہم جب کہتے ہیں مولا علی, امام حسین, تو اس کے پیچھے یہ بات ہم سمجھ لیں کہ امام کا مطلب جو اہل تشیع کے نزدیک یہ ہے. ہم کو کہنا چاہیے یا نہیں کہنا چاہیے, آپ لوگ اس کو ذہن میں رکھ کر کے بات کو آگے بڑھائیں. اب مزید آتے ہیں اس میں اہل شیعہ کے اندر. پھر اہل شیعہ کے اندر 3 طبقے بنے. ایک طبقہ تو وہ جو 12 اماموں کو مانتا ہے, جنہیں اسنا عشری کہتے ہیں. اسنا عشری, عشرہ مطلب 10, اسنا مطلب 2, واحد, اسنا, ثلاثہ, ربع جو عربک گنتی ہے, اسنا کا مطلب ہے 2, عشرہ کا مطلب ہے 10. تو یہ جو 12 امام کو ماننے والے لوگ ہیں شیعہ میں, اسے اسنا عشری کہتے ہیں. اب یہاں پہ ایک اور پہلو, اب اس میں ایک اور طبقہ بنا جسے ہم کہیں گے اسماعیلی طبقہ. ایک اور طبقہ بنا اس کے اندر, زیدی طبقہ. تو اس میں ہوا یہ کہ جب حضرت علی زین العابدین جو حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے تھے, ان کو امام بنایا گیا, تو حضرت علی زین العابدین کے 2 بیٹے تھے. ایک امام باقر تھے اور ایک امام زید تھے. تو اسنا عشری کے شیعہ نے امام باقر کو امام بنا لیا, لیکن یہ جو زیدی طبقہ تھا انہوں نے حضرت زید کو اپنا امام مان لیا, اور اسی نسل سے انہوں نے امامت کا سلسلے کا آغاز کیا. تو یہ طبقہ وہاں سے الگ ہو گیا, زیدی طبقہ. تو زیدی طبقہ جو ہے 21ویں امام تک آیا, وہ سلسلہ کنٹینیو ہوا. 21ویں امام ان کے آئے, الطیب ابو القاسم جو ان کے 21ویں امام رہے. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ اب یہ بھی جو ہے غائب ہے, یہ بھی بعد میں ظہور پذیر ہوں گے. تو زیدی طبقے اور اہل سنت کے درمیان جو مشترک چیزیں ہیں وہ یہ ہیں کہ زیدی طبقہ واقع کربلا کو مزاحمت کی علامت سمجھتا ہے, ظلم کا خاتمے کے لیے کوشش کرنا, جدوجہد کرنا یہ فرض سمجھتا ہے, جو اہل سنت کے نزدیک بھی یہ بات مشترک ہے. اور زیدی طبقہ جو یہ سمجھتا ہے کہ حضرت ابو بکر, حضرت عمر اور حضرت عثمان کی خلافت کا انکار نہیں کرتا, موقف میں ہے. تو یہ اشتراکی باتیں ہیں. اور وہ یہ کہتا ہے کہ امام معصوم عن الخطا نہیں ہو سکتا. وہ اہل سنت سے اگر سب سے زیادہ نزدیک کوئی شیعہ میں ہے تو وہ زیدی طبقہ ہے. شیعہ میں یہ زیدی طبقہ پایا جاتا ہے یمن کے اندر, جو اسرائیل کے بازو میں جو ہے وہ یمن کے اندر جو ہے زیدی طبقہ پایا جاتا ہے. یہ 1962 تک یہ زیدی طبقہ یمن میں رہا, 1000 سالہ ان کی اپنی تاریخ ہے. پھر 1962 کے بعد تھوڑا سا ڈائلوشن ان کے طبقے کے اندر آیا, سعودی کے اثرات وہاں پہنچے, سلفی اثرات وہاں پہنچے, ان کے مدرسے ڈائلوٹ ہوئے.
तो थोड़ा सा कंसेप्ट उनका डाइल्यूट हो रहा था। तो 1990 में वहां पे जो है बदरुद्दीन अल हुसी फिर से एक मुजद्दिद पैदा हुए उनके तबके में। उन्होंने जो है हुसी तहरीक शुरू की, जो आजकल हुतीज जो हमला कर रहे हैं इसराइल पर, जो बात सामने आती है, तो हुसी तहरीक उन्होंने शुरू की। वो मुतासिर थी ईरान से, वो मुतासिर थी हिजबुल्लाह से, और उन्होंने जो है मज़ाहमत का जो रास्ता था वो इख्तियार किया, जो करबला से वो कंसेप्ट लेते हैं कि जुल्म के खिलाफ हम उठ खड़े होंगे। ये हुसी तहरीक है। तो ये एक तबका रहा। फिर एक और तबका जो इस्माइली तबका उनके दरमियान वजूद में आया। इस्माइली तबका ये कहता है कि हजरत अली ज़ैनुल आबिदीन इमाम, हजरत अली ज़ैनुल आबिदीन के बाद हजरत इमाम बाकर इमाम पांचवें, हजरत इमाम बाकर के बाद छठे इमाम जाफर सादिक इमाम। अब यहाँ छठे के बाद जो सातवें इमाम रहे, तो वो ये कहता है कि हजरत जाफर सादिक के दो बेटे थे, मूसा काजिम और इस्माइल। तो इस्माइल बड़े बेटे थे और हजरत जाफर सादिक ने अपनी हयात में उनको इमाम मुकर्रर किया था, इस्माइल को, तो वो उनको इमाम मानता है। लेकिन हयात में हजरत जो इस्माइल इमाम बने, उनका इंतकाल हो गया, उसके बाद मूसा काजिम को इमामत दी गई। तो इसको वो नहीं मानते, बल्कि इस्माइली जो तबका था वो इस्माइल को इमाम मानते हैं और उन्हीं से वो नफ्स चला रहे हैं, उन्हीं में वो इमामत चल रही है। तो इस्माइली तबका में दो ग्रोह बने। एक ग्रोह आगा खानी ग्रोह, आगा खान के नाम से थोड़ा मशहूर है। दूसरा ग्रोह दाऊदी बोहरा कम्युनिटी। ये दो ग्रोह उसमें वजूद में आए। इस्माइली तबके में जो आगा खानी ग्रोह था, उनके पास अभी भी आज भी इमामत कंटिन्यू है। आज तक अब तक उनके 51 इमाम आ चुके हैं। अभी 51वें इमाम की वो ताबे कर रहे हैं। प्रिंस रहीम आगा खान जो उनके अभी 51वें इमाम है, जो लिस्बन में, उनका मरकज जो है पुर्तगाल लिस्बन में है। और ये लोग जो है बहुत सारे मुकामात में है, युगांडा में है, ईस्ट अफ्रीका में है, केनिया में है, लंदन में है, यूरोप में है, इंग्लैंड में है, बहुत सारी जगह ये लोग बसते हैं। आगा खान डेवलपमेंट नेटवर्क के नाम से ये बहुत सारे काम करते हैं। आगा खान एकेडमी के नाम से ये लोग काम करते हैं। तालीम पे ये लोग काम करते हैं, सेहत पे ये लोग काम करते हैं, माइक्रो फाइनेंस पे ये लोग काम करते हैं, रूरल डेवलपमेंट पे ये लोग काम करते हैं। और जो है इनका अगर हमसे करीब अगर बात की जाए तो हैदराबाद के अंदर जो एयरपोर्ट के पास आगा खान एकेडमी के नाम से इनका 100 एकड़ का कैंपस है, तालीमी इंस्टीट्यूशन है, आईबी का उनके पास करिकुलम है, फीसेस बहुत ज्यादा है, एक इंटरनेशनल लेवल का जो है ये लोग काम कर रहे हैं। ये है इस्माइली तबका जो शिया के अंदर से निकला। इनके जो प्रिंस सुल्तान आगा खान सुवम थे, जो एक इमाम थे 51वें इमाम से पहले, वो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी बनाने में भी उनका बड़ा फाल किरदार रहा। ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के पहले सदर भी वो रह चुके। ये इस्माइली तबका जो है, और उनके पास इमामत जो है कंटिन्यूएशन है। उनके पास मज़ाहमत का कोई कंसेप्ट नहीं, जुल्म के खिलाफ उठ खड़े होना, एहतजाज करना, जालिम हुक्मरान को दूर करना, ऐसा कोई वो झंझट में पड़ते ही नहीं। उनके पास वो कंटिन्यू हो रहा है। अब उसके बाद दाऊदी बोहरा, उनके पास 21वें इमाम तक आ गए। 21वें इमाम के बाद वो कहे कि ये 21वें इमाम हमारे गायब हो गए हैं, अब हमारे पास जो हमारा लीडर होगा वो दाइल मतलब हम उसको कहेंगे। दाइल मतलब हमको गाइड करेगा। ये लोग तिजारत वगैरह में बहुत आगे हैं। मुंबई में इनका सेंटर है, मरकज जो है वो यही भारत के अंदर है, दाऊदी बोहरा कम्युनिटी का। तो वो लोग उसको लेकर के चल रहे हैं। तो ये तीन तबके अहले शिया के अंदर, इस्माइली तबका, दाऊदी बोहरा इस्माइली के अंदर, फिर जैदी तबका, फिर असना अशरी तबका। तो ये है। तो इनमें इमामत इस तरीके से कंटिन्यूएशन हो रही है। तो इमाम मेहदी को लेकर के जो असना अशरी तबका है, 12वें इमाम जिसको वो कहते हैं, अहले सुन्नत और अहले तशरीह के दरमियान जो फर्क है वो ये है कि अहले सुन्नत ये मानते हैं कि जो खलीफा होगा वो मुसलमानों की राय मशवरे से मुंतखब होगा, शुराई निजाम से मुंतखब होगा। लेकिन अहले शिया के नजदीक ऐसा कुछ नहीं होगा, वो नस्ल से आएगा, अहले बैत से आएगा, उसका तकर्रुर हो चुका है। ये पहला। दूसरा ये है कि इमाम मेहदी का ज़हूर अहले शिया भी मानते हैं, अहले सुन्नत भी मानते हैं, जो जमाने के आखिरी जमाने में आएंगे। लेकिन जो फर्क है वो ये है कि इमाम मेहदी शिया के नजदीक पहले आ चुके हैं, फिर गायब हुए हैं, फिर आएंगे। लेकिन अहले सुन्नत के नजदीक ऐसा नहीं होगा, वो बाद में आएंगे, बाद में पैदा होंगे, मोहम्मद नाम से पैदा होंगे। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का भी नुज़ूल होगा उस वक्त जब जुल्म का खात्मा होगा, जो भी होगा। तो ये दोनों के दरमियान फर्क।
تیسرا مشترک جو بات ہے وہ یہ ہے کہ امام مہدی ظہور آخری زمانے میں ہوں گے، دونوں ظلم کا خاتمہ کریں گے، دونوں ظالم حکمرانوں کا، ظلم کا، فساد کا اس زمین پر خاتمہ کریں گے۔ تو یہ کچھ مشترک باتیں اور کچھ اختلافی پہلو جو اہل شیعہ اور اہل سنت کے درمیان تھے، تو یہ چیزوں کو تھوڑا سا ہم کو مزید جو ہے سمجھنے کی ضرورت ہے کہ بسط و کلیان کا جو ماحول، جو اثرات ہوئے، آگے کے ٹاپک میں آئے گا ثقافتی اثرات کیا ہوئے جو آج بھی ہم محسوس کرتے ہیں۔ لیکن میری آپ سے یہی گزارش ہے کہ جب ہم امام کہیں، جب ہم مولا علی کہیں، جب ہم امام حسین کہیں، تو ہمارے نزدیک یہ بات واضح ہو کہ امام کا مطلب گناہ سے پاک انسان، اہل بیت سے ہی ان کا سلسلہ آئے گا۔ یہ اہل شیعہ کا کنسپٹ ہے، اہل سنت کا اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اس ٹاپک کو ہمیں مزید غور و فکر کرنے اور سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ واخر دعوانا الحمدللہ۔